بندہ مقبول دربار خدا حضرت حسن بندہ مقبول دربار خدا حضرت حسن جانشین حضرت خیر الورا حضرت حسن جانشین حضرت خیر الورا حضرت حسن جانشین حضرت خیر الورا حضرت حسن رونق دین سربراہ اولیاء حضرت حسن جان حیدر تاجدار اصفیاء حضرت حسن جانشین جان حیدر تاجدار اصفیاء حضرت حسن ناز پروردہ با آغوش جناب فاطمہ راکب دوش محمد مصطفیٰ حضرت حسن راکب دوش محمد مصطفیٰ حضرت حسن راکب دوش محمد مصطفیٰ حضرت حسن اور صلح کن بے باک حق گو طاہر و شیری سخن عابد و صادق امین و پارسا حضرت حسن عابد و صادق امین و پارسا حضرت حسن اور پاک ظاہر پاک باطن سبحان اللہ اونچی کہہ دیں پاک ظاہر پاک باطن متقی مہمان نواز عالم جید فقیہ بے ریا حضرت حسن عالم جید فقیہ بے ریا حضرت حسن اور خاص شعر سنیں ایک سبحان اللہ سبحان اللہ شامل اصحاب بھی ہے پنج تن کے رکن بھی ابن حیدر نور چشم مصطفیٰ حضرت حسن ابن حیدر نور چشم مصطفیٰ حضرت حسن اور یہ ایک شعر میری اور آپ سب کی طرف سے ہماری کیفیت شاعر نے اس شعر میں بیان کی سبحان اللہ ہے اسیر رنج و افکار و حوادث آج کل ہے
اسیر رنج و افکار و حوادث آج کل، ہو سکندر پر کرم بحر خدا حضرت حسن، ہو سکندر پر کرم بحر خدا حضرت حسن، ہو سکندر پر کرم بحر خدا حضرت حسن. سبحان اللہ سبحان اللہ. حضور داتا صاحب بھی، حسنی حسینی سید، غوث پاک بھی، حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شہزادے، روح زمین پہ جہاں جہاں بھی ڈیرہ لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں، رونقیں لگی ہوئی ہیں.